الحمد للہ آئی ایم پراؤڈ آف مائی سن عزت سے مرا ہے اور میں اس میں خوش ہوں مرنا تو ویسے بھی اللہ اکبر اللہ آپ سب کو خوش رکھے یو ہیو گیون می لاٹ آف آنر اینڈ ریسپیکٹ میں اس قابل نہیں تھا میرے بیٹے نے یہ چیز میرے لیے اضافی بندوبست کر دیا آئی ایم تھینکفل ٹو اللہ مجھے کوئی وری نہیں اللہ تعالیٰ ایک ہی تھا آپ کو حوصلہ ہمت برے ایک سے پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شکر ہے مجھے